خواتین و حضرات السلام علیکم. سب سے پہلے کال پیش کر رہے ہیں من کنتو مولا فہذا علی مولا کہ جس کا میں دوست ہوں علی بھی اس کے دوست ہیں. آپ کے سامنے من کنتو مولا پیش کر رہے ہیں, سماعت فرمائیے.
Hola, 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 hola
आपके सामने पेश कर रहा हूँ, सवाल सुनाइए। लिखा हुआ है जो हद निगाह से आगे, वो दीदा दिल से दिखाई देता है, सिवा अली के किसी की सदा नहीं आती, की शान में समाज फरमाइए। करेंगे जो कि हमारे अतौली घराने को विरसे से मिली और हमारे बुजुर्गों से हमें कन्वर्ट होते चले आ रहे हैं कलाम, वो हम आपको सुनाएंगे जो हमें विरसे से मिला। Thank you.
Yes.
بندش پیش کر رہے ہیں اترولی گھرانے کی آپ کے سامنے، سماعت فرمائیے. Ah!
Oh, yeah.
اچھا جی اب آپ لوگوں کے سامنے وہ سب کچھ تو ہم سنا ہی رہے ہیں جو ہمارے اترولی گھرانے کو ورثے میں ملا اور ہمارے بزرگوں سے کنورٹ ہوتا ہوا ہم میں ہے اور اب ہم اپنے اولادوں میں کنورٹ کر رہے ہیں. ایک کلام آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں جو کہ ہمارے بزرگ بھی بہت گاتے تھے, ان سے بہت سنتے تھے اور خاص طور پہ ہمارے بزرگ یہاں ظہیر کروائی صاحب تشریف فرمائیں, ان کو بہت پسند ہے. یہ آپ سب کو ہی بہت پسند ہے, ہم بھی بڑے دل سے گاتے ہیں, یہ پڑھتے ہیں اور آپ لوگ ہمیں پیش کریں. Yeah.
سعید صاحب کی فرمائش پہ پیش کر رہا ہوں. حضرت امیر خسرو کلام کاہے کو بیائی بھی نہیں. Thank you.
رحمت اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں، منم عثمان مروندی کے یار شیخ منصور، منم عثمان مروندی کے یار شیخ منصور، منم عثمان مروندی کے یار شیخ منصور، منم عثمان مروندی، منم عثمان مروندی کے یار شیخ منصور، ملامت میں کو ندخل کے ومن پر
اچھا جی آج سب سے ریکویسٹ ہے کہ دو کلام اور پڑھیں گے کیونکہ ٹائم ہو چکا ہے. ایک کلام آپ کے سامنے لال شاہ بھاسکرانہ کے سامنے پڑھیں گے جو کہ ہمارے والد نے جب پارٹیشن کے بعد ہندوستان گئے تھے تو حضرت امیر خسرو کے عرس شریف میں گئے تھے تو وہاں ہندوستان کی پرائم منسٹر اندرا گاندھی صاحبہ نے ان کو خسرو راگی کے ایوارڈ سے نوازا تھا وہ منقبت سننے کے بعد. تو وہ آپ کے سامنے پیش کریں. چڑی رسول
मेरा